مگر یم دے پٹھ یوسا چھ مہمان چھ ایسا حضرت سید حمید مسد الموسی ایمن گزارش ایمن تشریف لہازی حدیت اہل کشمیر انشاءاللہ الرحمن انی ایوارڈ ہوندی ہے اب وہیں پہ دوسرا ایوارڈ ڈاکٹر علی الحربی قبلہ کو پیش کیا جاتا ہے. حامی صاحب قبلہ کے ہاتھوں اس کا منظر بھی ملاحظہ فرمائیں جو بغداد شریف سے تشریف لائے. کاروان اسلام انٹرنیشنل اللہ اکبر مہمان خصوصی اللہ اکبر ڈاکٹر بارک اللہ علی الحربی الرفائی سلسلہ رفائیہ. ہاں رفائی بیئی چاہشے دی رات کرت نات کمپیٹیشن اسمت تات منز چاہشے ترے فرسٹ سیکنڈ تھرڈ پرائز کرمی دن واریا لوکش تم یم تات پروگرام اچھا وری کس وری اس پیاران لیکن واریا لوکش تم یمن یم پروگرام برداشت گسا تمن چھ یمو پروگرام سے زبردست تکلیف آسا تمسا گیز میں جل جائیں گے بے دینوں کے دل یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے تو تین خطر چھ صرف ونان یا رسول اللہ طلب نیو سری کیا یا رسول اللہ تو یس رات نات کرت کمپٹیشن اس تات مزن آئے شین ججن ہنس پینل اس تات مز بہت انصاف تو خدا تو رسول حج نظر زنت انج مارکنگ مطابق یمو ترے نفر کڑ تم مز نبر ترے نفر فرسٹ سیکنڈ تھرڈ تو تھرڈ اس بچ آمت تریم تمس کیا ناؤ عرفان احمد رتھر البحر على والموج تگا من بے کیسو طوفا ہو گو شوربا من بے کیسو طوفا ہو گو شوربا مجدھار میں ہو بگ بھی ہے ہوا مور نیا پار لگا جانا. یہ حافظ عرفان امس دستار بندی تھی ونی گئی بن اہند طرف اہندس کس استاد سے انشاء اللہ سہ کر اہد یہ ایوارڈ تہ حاصل تو انعام امس تہ ٹور ساس روپیے تو بیس ایوارڈ تھومت زن امس امہ برو تھی پوزیشن نعت مز نمس انشاء اللہ بہ کر گزارش ان دن سہ انعام انشاء اللہ تھرڈ پرائز سر یہ کیا مقصد چھ مقصد سانین بچن گھ شعور گھن نعت خانی ہن زیادہ زیادہ تاکہ تم روزن زیادہ زیادہ نعت خان چھا ٹھیک اچھا یتن سنگھ پور گام اک سنگھ پور نہ سنگھ پور تحصیل امیر چھا یتن بیت تم چھ اکس گامس مز سنگھ پور تحصیل امیر چھا بیت یتن تم چھ اکس گامس مز لکٹس مز چلاوان سات اٹھ درسگاہ تاکہ مطلب کیا چھ شوق گھ پید بچن انشاء اللہ الرحمن دینی تعلیم ہن جزاک اللہ خیر دویم ایشیمس ایوارڈ مہراجان بابان دوان تر بزرگ نہ ونی تم دینا انشاء اللہ اے شفاعت سبائی بے شاہ شید بیا سگا پرائز سو چھ مہراج احمد بابا بابا ایشو چودھری گنڈ روزان
شراب یت شرابس نشه چو دویل یت شرابس نشه چو دویل پیالو تنه کنی جایتا پیالو تنه کنی جایتا اخ طالب علم تمیسی جی درزگاہ شاہ حمدان اسمز پران تے درزگاہ اسمز تے امتی پور نات بہتر تمس سیکنڈ پرائز دمس یسا ست ساس روپیے نقد انعام تو بیس سیکنڈ بیے میمنٹو ایوارڈ یت ون اللہ تعالیٰ کرن ام سن نعت قبول نعت پرن کرن قبول ام سن نعت بڑ مشہور اوتر پہ پروردگار کرنس قبول چونکہ اچھا تھوم کہ سا پرنا اخ بند نعت مگر وقت چھ کی تھی زیارت دمو مقدس کریں دعا مجھ شریک سپدن بیس تھی دون لفظن من بوزن اچھا یمن مہمان تم سن دعی خر تہ نثار صب تیش مشائق تو کوشش کرو ان شاء اللہ تریم پرائز اس نعت آمت فسٹ پرائز اس آمت فسٹ پرائز یہ نعت قراتس من سو پیر برہان صب لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد اس طالب علم دستار بندی گئی آج مولویت اللہ تعالیٰ کرن امس قبول یہ زبردست کاری یہ مرگن کران امامت تہ پتہ کہ ام کور مرگن کس درسگاہ مز کرنا ام بچی یا بچی حفظ قرآن مجید آ بیس تم تتہ شام صبح کس درسگاہ مز ترین بچن بیسا ردا پوشی تو لہٰذا یہ اعزاز طالب علم اللہ تعالیٰ کرن امس امس سنس اکس مریض سند طرف یس عمر حج ٹکٹ سے تمیک یہ سا یہ پرائز امس دن ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ کرن قبول تو اللہ تعالیٰ کرن امس سفر آسان.